گورنر سندھ سعید الزمان صدیقی کی طبیعت ایک بار پھر ناساز ہو گئی ہے جبکہ وزیر اعظم نے اسپتال جا کر ان کی عیادت کی ہے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے آصف سے۔ جی آصف اپڈیٹ کیجئے گا، کیا ڈاکٹروں کا کہنا ہے؟ جی بالکل، وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف نے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کے ہمراہ گورنر سندھ جسٹس ریٹائرڈ سعید الزمان صدیقی کی عیادت کی، کیونکہ 8 روز ہو گئے ہیں میڈیا کو اس جگہ جانے کی اجازت نہیں ہے جہاں گورنر کو رکھا گیا ہے، جہاں گورنر زیر علاج ہیں، اور نہ ہی وزیر اعظم ہاؤس سے اور نہ ہی وزیر اعلیٰ ہاؤس سے فوٹیجز یا کوئی تصاویر جاری کی گئی۔ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے آنے اور جانے کی فوٹیجز ضرور جاری کی گئی ہیں۔ تاہم ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ ان کو جو پھیپھڑوں میں انفیکشن ہے وہ دوبارہ جو ہے وہ صبح میں ان کو تکلیف ہوئی، جس کی وجہ سے ان کے مختلف ٹیسٹ لیے گئے ہیں اور ان کو ابھی آکسیجن ماسک لگایا گیا ہے تاکہ ان کو سانس لینے میں دشواری نہ ہو۔ جی جی شکریہ آصف محمود، آپ نے اپڈیٹ کیا۔